Assalamu alaikum, I'm Dr. Adil Riaz, consultant radiologist at Elias Medicare and Diagnostic Center. Aaj humne apni ek patient ko ultrasound guided intra-articular injection lagaya and I'm very thankful to her ki wo apne reviews dene par amada hai. To aaiye aap usse jante hain ki unko wo kya mehsoos karenge. Ji, aap bataiyega kya masla tha aapko? Mere ghutnon mein bahut takleef thi aur seedhiyan chalne utarne mein پھرنے میں مسئلہ تھا. اللہ کا شکر ہے اب مجھے اسی انجیکشن کے بعد کافی فرق محسوس ہو رہا ہے. اچھا کیا یہ انجیکشن تکلیف دہ تو نہیں تھا؟ نہیں بالکل بھی نہیں. انجیکشن لگتے ہوئے آپ کے گھٹنے میں جیسے انجیکشن لگایا گیا تو نہیں بس ہلکی سی نہیں بس ہلکی سی جیسے بس سوئی چبھتی ہے ایسے محسوس ہوا اور کوئی درد نہیں تھا. ٹھیک ہے. اور انجیکشن لگنے کے بعد تو اب درد محسوس نہیں کر رہی ہیں؟ نہیں نہیں بالکل بھی نہیں. کتنے عرصے سے آپ کو ادھر تھا اور اس کے لیے آپ نے کیا اسپورٹ ٹھیک کرنے کے لیے ٹریٹمنٹ کے لیے کیا کچھ کیا؟ میرے یہ کافی عرصے تھا, 5-6 سال سے زیادہ ہو گئے ہیں اس کو نا. میں اس کے لیے ایکسرسائز اور پین کلر لیتی تھی. جب تک میں پین کلر لیتی تھی تو سکون رہتا تھا, اس کے بعد پھر وہی تکلیف شروع ہو جاتی. چلیں اب آپ نے ہمیں اس بارے میں آگاہ رکھتا ہے, ان شاء اللہ ہم دیکھیں گے کہ اس کو جیسے بھی اس میں مزید چینجز آئیں وہ آپ کو بتاتے رہیں گے. اگر آپ یا آپ کا کوئی عزیز مسلسل درد کی شکایت, گھٹنے کے درد یا کسی اور درد میں مبتلا ہے تو الٹراساؤنڈ گائیڈڈ پروسیجرز کے ذریعے اس کا بہت بہترین علاج کیا جا سکتا ہے. جدید ٹیکنالوجی کے بارے میں جانیے, جانتے رہیے, اپنے صحت کے بارے میں آگاہ رہیے اور صحت کے علاج اپنی علاج کے لیے جدید طریقہ علاج کو ہمیشہ ترجیح دیجیے. بہت شکریہ. آئی ایم ڈاکٹر ادیل ریاض, کنسلٹنٹ ریڈیولوجسٹ ایلیاس میڈیکل اینڈ ڈائیگنوسٹک سینٹر. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.